پروگرام میں بات کریں لاہور شہر کی حالت ازار پہ، وہ ترقیاتی پروجیکٹس جن کو مکمل ہونا چاہیے تھا اس پہ کام ہی نہیں کیا جا رہا، فنڈ یہاں پہ جاری کیے جانے چاہیے تھے وہاں پہ فنڈ جاری نہیں کیے جا رہے، یہ راگ راپا جا رہا ہے کہ خزانے میں پیسے ہی موجود نہیں ہیں تو کام ہو نہیں سکتا، اس کا نتیجہ یہ نکل رہا ہے کہ لاہور شہر ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوتا جا رہا ہے، زب و حالی کا شکار ہوتا جا رہا ہے لاہور شہر، اور جس سڑک پہ آپ، جس شاہراہ پہ آپ، جس گلی میں، جس محلے میں آپ چلے جائیں آپ کو ایک ہی جیسے مناظر نظر آئیں گے۔ اس وقت ہم بورڈ والا چوک پہ موجود ہیں، یہ سڑک ریلوے اسٹیشن کو جاتی ہے گڑھی چوک کی جانب سے، اور اس پہ آپ ٹریفک کا فلو دیکھ سکتے ہیں بہت زیادہ ہے، اور اس سڑک کی حالت اظہار آپ دیکھیں کہ گڑھے بن چکے ہیں، لاہور شہر میں ہلکی سی بارش ہوتی ہے یہاں پہ پانی کھڑا ہو جاتا ہے، لوگ سفر کرتے ہیں یہاں پہ موٹر سائیکلوں پہ، سائیکلوں پہ، پیدل، رکشوں پہ، گاڑیوں پہ، اور آپ یہ مناظر سامنے دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے کتنی مشکل ہو رہی ہے لوگوں کو یہاں سے سفر کرنے میں۔ میں چاہوں گا کہ یہاں پہ کچھ لوگوں سے بات کروں، ان سے پوچھوں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کدھر کے رہنے والے ہیں آپ؟ دگہ چوم کے۔ کب سے ٹوٹی ہوئی ہے سڑک یہ؟ کافی دیر سے، کافی سال ہو گئے ہیں ٹوٹی ہوئی ہے۔ تو کیوں نہیں بناتے اس کو؟ یہ بھی نہیں بناتے، وہ ایک موڑے پل کے پاس پہ ہی ہے، اس کی وجہ سے پھر ہو جائے۔ کب سے ٹوٹی ہے سڑک؟ یہ 2 سال ہو گئے ہیں، اسی طرح ہی ہیں۔ کیوں نہیں بنا رہے؟ پتا نہیں، ان کو بار بار ان کو نوٹس بھی آیا لیکن یہ بنا ہی نہیں رہے۔ ناظرین دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے لوگوں کو اذیت کا سامنا ہے، آپ ٹرانسپورٹ کمپنی کی بسز یہاں پہ چلتی ہیں، اور یہی کانسیپٹ تھا کہ لاہور شہر میں عزتدار طریقے سے لوگوں کو آمد و رفت کی سہولیات پرووائڈ کی جائیں گی، لیکن اس کے لیے لاہور شہر کی سڑکوں کا، انفراسٹرکچر کا بننا بہت ضروری ہے۔ میں آپ کو پچھلے کئی پروگرام سے مختلف علاقے دکھائے ہیں، بنڈ روڈ کا علاقہ ہو، شاہدرہ کا علاقہ ہو، لاہور شہر کے اندرون شہر کے علاقے ہو، تمام سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں، اور ابھی بھی آپ کو یہ منظر دکھا رہے ہیں کہ لوگ کس طریقے سے یہاں سے گزرتے ہیں۔ سب سے سر یہ سڑک ٹوٹی ہوئی ہے کافی دیر تو ہے، کیوں نہیں صحیح کرتے؟ پتا نہیں جی، گورنمنٹ کا کام ہے صحیح کرنا۔ کدو سے ٹوٹی ہوئی ہے سڑک؟ یہ بڑی دیر سے ٹوٹی ہے، جب سے پل بنے ہیں۔ کیوں نہیں صحیح کرتے؟ پتا نہیں کیوں نہیں کرتے یار، ابھی تو تنگ آ گئے۔ تنگ آ گئے ہوں نہ اتنے لا پی جا رکھے دے پیسے، کمائی نہیں۔ بھائی کب سے ٹوٹ گیا یہ سڑک؟ بہت عرصہ ہو گیا ہے نا۔ کیوں نہیں صحیح ہو رہی؟ نہیں صحیح ہو رہی، بہت مشکل سے لوگ، بہت تنگ ہوتے ہیں۔ آپ تنگ ہوتی ہیں جی؟ کب سے ٹوٹی ہوئی ہے؟ پتہ نہیں، ہم تو مہمان ہیں ادھر۔ مہمان آئے ہیں؟ کہاں سے آئے ہیں؟ فیصل آباد سے۔ سنا تھا لاہور بہت اچھا ہے، سڑکوں سے تو نہیں لگ رہا۔ نہیں لگ رہا، سنا تھا؟ ہاں جی سنا تھا۔ نے بھی یہ سنا تھا؟ ہاں جی۔ لاہور پیرس بن گیا ہے؟ ہاں جی۔ پیرس نہیں بنا؟ نہیں۔ کب سے ٹوٹی ہوئی ہے یہ سڑک؟ یہ تو کم سے کم یہ 10 سال ہو گئے، میں دیکھ رہا ہوں یہ ایسے ہی ہے۔ ایسے ہی تو کوئی بناتا کیوں نہیں ہے اسے؟ بس اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے کہ یہ جو کونسلر ہیں یہ تو ناظم ہیں، فنڈ ملتا ہے کھا بھی جاتے ہیں۔ وہ تو کہتے ہیں فنڈ ہی نہیں مل رہے۔ ملتے ہیں ایسے جھوٹ بولتے ہیں۔ جھوٹ بولتے ہیں؟ جھوٹ بولتے ہیں، کون کہتا نہیں ملتے۔ آپ کو ڈر لگتا ہے یہاں پہ بائک کے پیچھے بیٹھ کے؟ بہت زیادہ، کہیں گر نہ جائے نا، یہاں پہ تو گڈھے ہی اتنے زیادہ ہیں۔ ہاں جی، بہت زیادہ ڈر لگتا ہے، کپڑے بھی گندے ہوتے ہیں۔ ساری بات ہے، ہوں گے کپڑے گندے۔ سرکار کیوں نہیں بنا رہی یہ؟ اب سرکار کو پتا کیوں نہیں ہے؟ یہ تو اب ان کو پتا کیوں نہیں خیال، جس دن ان کا کوئی گرے گا پھر ان کو پتا چلے گا۔ اللہ تعالیٰ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے، جب کسی کو ٹھوکر لگتی ہے تو تبھی انسان کو نصیحت آتی ہے نا کہ ہمارے ساتھ ایسا ہوا ہے، آنے والے موقع کے بھی ساتھ بھی ایسا ہو سکتا ہے۔ ان کا کوئی گرے گا تو ان کا حساب؟ ہاں ان کا پھر حساب۔ کیا کبھی لوگوں کو گرتے ہوئے دیکھا ہے آپ نے؟ میں نے کبھی دفعہ دیکھا ہے، ادھر جن کو چوٹیں لگتی ہیں ہسپتال ایمبولینس آ رہی ہیں لے کے جا رہی ہیں۔ کہاں سے آ رہے ہیں آپ؟ ریلوے اسٹیشن سے۔ یہاں ہی رہتے ہیں؟ نہیں، میں لاہور میں رہتا ہوں، بیدیاں روڈ پر۔ یہ سڑک کب سے ٹوٹی ہوئی ہے؟ یہ تو کافی عرصے سے ٹوٹی ہوئی ہے۔ کیوں نہیں بن رہی؟ پتہ نہیں۔ بیدیاں روڈ کی تو منظوری دے دی ہے بازار صاحب نے کہ وہاں پہ سڑک بننی چاہیے۔ ہاں جی، یہاں کیوں نہیں بننی چاہیے؟ بننی چاہیے، لازمی بننی چاہیے، کیوں نہیں بننی چاہیے؟ پرابلم ہوتی ہے، بہت پرابلم ہوتی ہے۔ ناظرین یہ آپ نے صورتحال دیکھی، لاہور شہر کی عوام ہے، وہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایکسپیکٹیشنز ہیں جو موجودہ حکومت ہے تحریک انصاف کی، وہ کام کرے گی، لیکن کیونکہ ان کی توجہ نہیں ہے، کچھ اور لوگ ہیں جو ان سے آپ بات کر لیتے ہیں، وہ بات کرنا چاہتے ہیں ہم سے یہاں کے مسائل کے بارے میں۔ کہا کہنا چاہتا ہوں۔ السلام۔ کیا نام ہے بھائی؟ حسن شیخ۔ کہاں سے آ رہے ہیں؟ میں اس وقت 2 مڑیا پل سے۔ کب سے ٹوٹی ہے یہ؟ میں کہتا ہوں ہفتہ ہو گیا، بارش ہوتی ہے، جیسے ہی نئی حکومت کا حال یہ ہے کہ ایک چیز نہیں ٹھیک، پانی
نکلتا ہے بارش ہو نہیں ٹھیک کیا ٹھیک ہے پیچھے بھائی پریشان ہو رہے ہیں کسی کو پریشان نہیں ہونے دے سکتے نہیں اچھا کیا ٹھیک ہے یہ آپ روڈ کا حال دیکھیں صبح میں آیا ہوں اسکیٹن میرا دراصل گھر ہے ٹھیک ہے وہاں سے میں آیا ہوں مجھے تقریباً ڈیڑھ گھنٹہ لگ گئے یہاں تک ڈیڑھ گھنٹہ یہاں تک لاہور کے اندر ڈیڑھ گھنٹہ حالانکہ انہوں نے بہت دعوے کیے کہ ہم نے سڑکیں بنائی ہیں یہ بنایا کچھ نظر نہیں آ رہا کچھ نظر پچھلی حکومت نے بھی کچھ نہیں کیا وہ پچھلی حکومت اچھی تھی وہ بیسٹ تھی وہ اس سے لاکھ درجے بہتر تھی پچھلی حکومت لاکھ درجے نظام ٹھیک تھا وہ نظام ٹھیک تھا تو یہ ٹھیک کیوں نہیں ہے یہ غلط کہہ رہے ہیں نا دراصل ایکچولی بات یہ ہے کہ جب پچھلے حکومت میں مونسون کی بارشیں ہوتی تھی وہ پہلے انتظام کر لیتے تھے کہ مونسون کی بارشیں ہونی ہے تو ہم نے انتظام اچھا کرنا ہے اب یہ سین ہے نہ ہمیں کوئی حکومت کا یہ دو موڑیا پل جو ہے یہ انہوں نے کہا کہ سڑک کی تعمیر انہوں نے ابھی تک کام سٹارٹ ہی نہیں کیا حال تو یہ ہے ان کا ٹھیک ہے اب سبھی آپ نے لوگوں کی بات سنی ہے یہ ایک اور علاقہ ہے یہاں پہ بھی لوگ سیکھ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کام نہیں ہو رہا پچھلی گورنمنٹ تو جو کر گئی کر گئی حکومت وہ کہہ رہے ہیں پچھلی گورنمنٹ میں تھوڑا بہت پیچ ورک ہوتا تھا کام ہوتا تھا اب تو بالکل کام نہیں ہو رہا یہ تعصب زور دیا جاتا ہے کہ پچھلی حکومت نے کام کیا نو ڈاؤٹ انہوں نے کام کیے تھے ان کا جو آخری ٹنیور تھا جس میں انہوں نے کام چھیڑے وہ اپنے ساتھ اتنے الجھ گئے اپنی سیاست کے حوالے سے وہ اتنے الجھ گئے کہ ان سے کام ہونا وہ جو کام کو مکمل کرنا تھا وہ نہیں ہو سکا یہ میٹرو اورنج لائن دھار والے سے بات کرنا چاہتے ہیں لیکن ہم کیسے جائیں یہ آپ بات نہیں کر سکتے ان کے پاس گاہک کیسے جائے ان کا کاروبار بند ہو رہے ہیں لوگوں کے ان سے بات کرتے ہیں چل کے کہ کس طریقے سے کام ہو رہا ہے السلام علیکم آپ ادھر ہی کام کرتے ہیں ہاں جی ادھر ہی کام کرتے ہیں میں نہیں یہاں سے آ پا رہا تھا آپ سے بات کرنے کے لیے گاہک کیسے آتا ہے گاہک کی بہت مشکل ہے جی سمے لوگ چار سال ہو گئے ہیں ساڑھے چار سال یہ گندگی کھتے ہوئے اتنی مٹی کھائی ہے بہت زیادہ میٹرو کی وجہ سے اور نہ مکمل کام ہوا ہے ابھی تک تو نہ سڑک ہی مکمل ہوئی ہے ابھی تک تو کب مکمل ہوگی ہے اللہ جانے کب مکمل ہوگی یہ سڑک کوئی سمجھ نہیں آ رہی نواز شریف اور انہوں نے یہ پل بنا دیا پل تو بنا ہوا ہے دیکھ رہے ہیں آپ بھی ہم بھی دیکھ رہے ہیں اس کے نیچے کیا حال ہے یہ کوئی نہیں دیکھ رہا اور ادھر سے سڑک سرکار کیوں نہیں دیکھ رہی نہیں دیکھ رہی کوئی وہ کہتی ہے اس کے پاس تو پیسہ ہی نہیں ہے اس نے کرنا کیا ہے پیسہ ہی نہیں ہے تو پھر تو پورا شہر تباہ ہو جائے گا ہو جائے گا ان کے لیے کیا وہ ادھر تھوڑی آتے ہیں اور جو سی بنی وہ بن گئی ہیں سڑکیں تو یہاں تو یہ دیکھیں آپ کو سکتے ہیں وہی کہہ رہا ہوں کہ وہ سڑک بن گئی تو یہ کیوں نہیں بنی سر یہ کیا کر سکتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ریلوے والے بنائیں گے ریلوے کہتے ہیں جی گورنمنٹ بنائے گی گورنمنٹ پتہ نہیں کون سی محکموں کی لڑائی ہے محکموں کی لڑائی ہے عوام پریشان ہے پریشان ہے بہت زیادہ کبھی دیکھیں ٹریفک بلاک ہوتی ہے دیکھیں آپ سامنے کیا تھوڑا سا کوئی آ ہی نہیں سکتا یہاں گندگی اتنی زیادہ ہے دیکھو لوگی کتنی ہے گارا پڑا ہوا ہے کیچڑ پڑا ہوا ہے تو کون آئے گا ادھر آدمی گر جاتے ہیں گاڑیاں گر جاتی ہیں ایسے بھی ہوتا ہے اکثر کل مرنے سے الٹے ہیں یہاں پہ یہاں دو رکشے الٹے ہیں ساری خراب ہو گئی ہے ختم ہو گئی ہے بندہ بچ گیا ہے میں چاہوں گا یہ کیمرہ مین ذرا ضرور دکھائے گا کس طریقے سے میں یہاں سے ہوتے ہوئے بھائی صاحب سے بات کرنے کا تھا دکاندار حضرات یہاں پہ موجود ہیں اور کتنی پریشانی ہے یہاں پہ لوگ کس طریقے سے یہ میڈیکل سٹور بھی یہاں پہ موجود تھا کس طریقے سے یہاں پہ دوائی لینے کے لیے اگر کسی کو ایمرجنسی میں آنا ہے تو وہ کپڑے گندے کر کے ہی واپس جائے گا اور جہاں جو حالت اظہار ہے سڑک کی وہ توجہ مانگتی ہے سرکار کی سرکار کو توجہ دینی ہے یہاں سے او بھائی کیا حال ہے رکشا نہیں گزر رہا یہ پی ٹی آئی کی حکومت ہے یہ پیسے خرچ کر کے دے رہے تو حال یہ کیا ہوا ہے بند ہو گیا آپ کا تو میں کیا کروں مجبوری ہے میں کیا کر سکتا ہوں گڑا کو نہیں کیوں نہیں یہ تو ان سے پوچھیں جو کرنے والے ہیں نا میرا کام تو نہیں ہے نا بیٹا ہم تو مزدوری کرتے ہیں دیکھیں یہ حال ہے رکشہ نہیں چل رہا آپ کا نہیں چلے گا تو کیسے چلے گا یہ آپ کا حساب نہیں ہے آپ کا رکشہ لگواتے ہیں آپ کے ساتھ یہ آپ کی محبت ہے رکشہ نہیں چلنے والا میرا خیال بنا معذرت کی پوری ٹیم کو ہاتھ لگانا پڑے گا کیونکہ یہ رکشہ پھنس چکا ہے یہ بیچارے عملی
ये बेचारे गरीब लोगों का हाल है। दिखा ये बिल्कुल, और ये दिल्ली की जो यहाँ पे दिल्ली का मसला है, और ये जो सवारियों के साथ उलटना है ना लोगों का, और साथ साथ जाने भाई ने बताया कि कल दो रिक्शे उल्टे हैं यहाँ पे, एक आदमी मरते मरते बिल्कुल ऐसे ही होता है। और आपको बताऊँ, आपने वार्डन्स की बात की, बेचारे वार्डन्स मजबूर है यहाँ पे, उनके फेफड़े खराब हो चुके हुए और अंदर गंदगी मट्टी जा जाके वो लोग तंग आ चुके हैं। यहाँ जिस बात करने हैं वार्डन गायब हो गए, यहाँ जिस वार्डन की ड्यूटी लगती है वो दो महीने से ज्यादा काम नहीं करना चाहता यहाँ पे, वो चेंज करना चाहते हैं भाई, जान छुड़ाए इंसान है वो भी इंसान है, मास्क पहन के पता नहीं क्या क्या पहन के अपने आप को कवर करने की कोशिश करते हैं। लेकिन ये ट्रैफिक के मनाजर आप देखें कि किस तरीके से यहाँ पे ट्रैफिक का बुरा हाल है। अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पे ट्रैफिक वार्डन मौजूद थे, लेकिन हमने कोशिश किया कि ट्रैफिक वार्डन अगर हमें नजर है हम उनसे बात करें, लेकिन यहाँ पे मौजूद नहीं है। कितनी परेशानी है भाई? बहुत ज्यादा परेशानी हो रही है। क्यों नहीं हो रही है? बहुत ज्यादा परेशानी, सड़क इस वजह से नहीं बन रही कि यहाँ पे ट्रैफिक बहुत ज्यादा। अच्छा, हाँ जी। कितनी परेशानी है ये? कितनी परेशानी है? तुहाडे सामने ही है। क्यों नहीं बनाते सड़क? सड़क का हुकूमत ने बनानी है, इन्हों का काम है, साडा तो काम नहीं है। कितनी परेशानी है यहाँ पे, सड़क ही नहीं बना रहे सर? ये अल्लाह करम करेगा, वो अभी करम होगा पाकिस्तान पर। आपको डर लगता है पीछे बैठते हुए? नहीं, मुझे बिल्कुल नहीं डर लगता। नहीं। एक और रिक्शा फंस गया है, और जिस तरह हमने से पहले आपको अमली मुजाहरा दिखाया कि रिक्शा को हमने मदद करके उसको यहाँ से गुजारा, एक और रिक्शा यहाँ पे फंस चुका है। और ये मनाजर है लाहौर शहर के, ये गरीब लोग हैं, ये तब्दीली मांगते हैं, और इन्होंने तब्दीली का ख्वाब देखा था, और इन्होंने खान साहब को वोट दिया कि तब्दीली आएगी। हाँ जी, ये होया खड़ा बहुत ज्यादा है, तो क्यों नहीं सही होते ये अल्लाह ही बेहतर जाना, क्यों नहीं? बहुत ज्यादा परेशानी हुई है, ये नवाज शरीफ की बहुत कदर आ रही है, नवाज शरीफ जब से चले गए ये हालात हुए पाकिस्तान के। अच्छा, नवाज शरीफ याद आ रहा है? बहुत ज्यादा। इमरान खान नहीं अच्छा लगता? नहीं, इमरान खान नहीं अच्छा। उस्मान बुल्दार? नहीं, वो भी नहीं अच्छा लगता। शहबाज शरीफ ठीक था? ये लोग है वो कहते हैं कि शहबाज शरीफ ठीक था, नवाज शरीफ की याद आ रही है। देखिए, याद तो जरूर आएगी जब सड़कों का ये हाल होगा, क्योंकि सड़कों पे खास तौर पे वो माहिर थे, पुल अंडर पासिस बनाकर उन्होंने लीव दिया। वरना लाहौर शहर का एक चीज मानने की बात है कि अगर वो ये काम ना करते तो लाहौर शहर में आज पैदल चलने का तसव्वुर नहीं किया जा सकता। आप अभी ये गाइड है, अब आप देख लें कि जब से उनकी एक 6 माह हो गई हुकूमत गई है, उसके बाद से इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम नहीं हो रहा, कोई रोड का कोई ऐसा मनसूबे जो उनके थे वो पाया तकमील तक पहुंचे हैं, लेकिन ये देख ले आपके सामने सब और नए कई पैसे प्रोजेक्ट्स हैं जिनपे काम ही नहीं हो रहा, पैसे रोक दिए गए, पढ़ना था उनपे, काम शुरू करना था, फंड्स नहीं है ये कह के रोक दिया। हर बच्चे को ये पता है कि हुकूमत के पास पैसा नहीं है, आपने खुद ही ऐसा परसेप्शन बार आउट कर दिया इतना ज्यादा कि बच्चा कहता है फंड्स नहीं है, नहीं फंड्स नहीं है, लेकिन प्योरिटी है। फंड जनरेट करना सरकार का काम होता है, मेंटेनेंस करना सरकार का काम होता है, निजाम बन जाता है, लेकिन निजाम को चलाने के लिए पैसे चाहिए, उसको मेंटेनेंस सरकार। देखें आप रोज, हम आप अवाम हर चीज पे टैक्स दे रहे हैं, हर चीज पे हमारा दिया हुआ टैक्स सड़कों पे क्यों नहीं लग सकता, हमारे गली मोहल्लों का पानी क्यों नहीं साफ आता, हमारे गली। इससे पहले बहुत तनकीद करते थे कि सड़कों पे पैसे लगा देते हैं, आज लोग कह रहे हैं कि हमें एहसास हो रहा है कि सड़कें बहुत जरूरी थी। देखिए बिल्कुल, मैंने पहले भी आपको ये कहा कि इंफ्रास्ट्रक्चर हर मुल्क के लिए, हर शहर के लिए जरूरी है, और लाहौर जैसा शहर जहाँ पे सबसे ज्यादा छोटे इलाकों के लोग आके बसते हैं, उनकी प्रायोरिटीज यहाँ से जुड़ी हुई है, उनका अस्पताल यहाँ से जुड़ा। लाहौर का दिल बहुत बड़ा है, लेकिन लाहौर के दिल में गड़े होना शुरू बनना शुरू हो गए, क्योंकि यहाँ पे निजाम मौजूद नहीं है। ब्रेक लेते हैं, प्रोग्राम में इस वक्त है ब्रेक का, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हमारे साथ रहिएगा।